mayae asfiya sayae mustafa izzo shane khilafat bila khansala ya ali usaf zalo khalq شوکت بلا کو سلام مجھ سے خدمت پہ قدسی کہے ہاں رضا مجھ سے خدمت پہ قدسی کہے ہاں رضا وہ سلا تو سلام مہمان جناب خواجہ آصف صاحب کے تایزاد بھائی خواجہ عزیز صاحب ان کا اس وصال ہوا، اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور خواجہ صاحب کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر ناصر صاحب بڑے بڑے محبت والے پیارے دوست ہیں، ملک سے باہر تھا، جنازے پہ حاضر نہیں ہو سکا، ان کے والد گرامی ان کا وصال ہوا، بڑی محبت والے تھے، بہت پیار والے، اللہ تعالیٰ انہیں غلام مصطفیٰ صاحب کے بھتیجے کو، وزیر علی صاحب کی والدہ صاحبہ کو، شکیل صاحب کی تائی صاحبہ، عمران صاحب کے والد صاحب گل بہار، اللہ تعالیٰ ان سب کو جو چلے گئے، یا اس جیسے میں نے پہلے کہا اس شہر میں بڑے بڑے خوبصورت ساتھی، بڑی بڑی محبت والے خلفاء عیدگاہ کے دوست، روحانی اولاد میں بہت سارے بچے بچی ہیں، جو بھی ادھر سے بزرگ جا چکے، جن کا انتقال ہو چکا، وصال ہو چکا، اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے، اور جتنے بھی حاضر ہیں جن کے آبا و اجداد چلے گئے دنیا سے، اس محفل پاک کا صدقہ ان سب کے کا اگلا جہان بہت اچھا فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ ترین مقام عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، الصلاة والسلام على حبيبه سيدنا ونبينا ومولانا وحبيبنا وملجانا ومأوانا وراحة قلوبنا وسرور أبداننا وشافي يوم محشرنا ودافع بلائنا ومنجانا وواقينا من عذاب الله محمد وآله وأصحابه أجمعين۔ كله من أمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا إلهي بحرمة هذه المفتحات اجعلنا مفتوحا للعنايات والكرامات ووفقنا بالطاعات والعبادات، يا إلهي أفزنا من الآفات والبليات
وباركنا في الرزق والعمر والمال والأولاد والأجساد والأسنان. ربنا وجعلنا من لدنك وليا, ربنا وجعلنا من لدنك نصيرا. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وقنا عذاب القبر, وقنا عذاب الحشر, وقنا عذاب الميزان. ربنا آتك رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النيران. ربنا احي لنا من أمرنا رشدا, ربنا احي لنا من أمرنا رفقا, ربنا احي لنا من أمرنا مرفقا. آتنا منياتنا, أنت وليي في الدنيا والآخرة, أنت حميمي في الدنيا والآخرة, أنت رفيقي في الدنيا والآخرة. اللهم قد غرقنا في مخلصيان, لكن وجاءوا بفضلك وحبيبك العالى أنكما ترجياننا من الدرقات السفلى والنيران. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك العالى وحب من حبك وحب نبيك العالى, ولا تخيبنا ببابك يا أحكم الحاكمين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها, واجرنا من كبت الدنيا وعذاب الاخره. اللهم ارزقنا الجنه بغير حساب. اے کریم کرم فرما, اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ کرم فرما. اس جس دربار میں حاضر ہے, اس تیرے دوست کا وسیلہ پیش کرتے ہیں, ان کا صدقہ کرم فرما. اس محفل میلاد پاک کا صدقہ کرم فرما. قبلہ صاحب کی چار جانب سے حفاظت فرما, قبلہ صاحب کی چہار جانب سے حفاظت فرما. انہیں حاسدین کے حسد, شریروں کے شر, منافقین کی منافقت, ساحروں کے سحر اور ہر قسم کی بری نظر سے محفوظ رکھ. اے کریم, خواجہ صاحب کی عزتوں میں اضافہ فرما. دو عظیم شخصیات ایک ادھر اور ایک ادھر دین کی بے شمار خدمات نسل در نسل کر رہے ہیں. اے کریم, ان کے آبا و اجداد یقینی طور پہ تیرے چنے ہوئے, تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے. اے کریم, یقینی طور پہ وہ جنتی, ان کے درجات کو مزید بلندی عطا فرما. ان ہر دو حضرات کو جس طرح تو کام لے رہا ہے, ان کی حفاظت بھی فرما, ان سے مزید دین کی خدمت لے اور ان کی عزتوں میں اضافہ فرما. اے کریم کرم فرما, احسان فرما, صوبان صاحب کی حفاظت فرما, عیدگاہ کی حفاظت فرما. اے کریم صوبان صاحب کی حفاظت فرما, قبلہ صاحب کا صحیح جانشین بنا. جیسے آج تو نے میرے اوپر کرم کیا, ان کو سن کے, ان کی باتیں سن کے, ان کے بارے میں لوگوں کے خیالات سن کے, تیرا شکر ادا کرتا ہوں کہ جو بھی اچھا تھا تیرے کرم سے تھا, جو اچھا ہے تیرے کرم سے ہے, اور جو اچھا ہوگا تیرے کرم سے اور تیرے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے سے ہوگا. اے کریم, اسی طرح سے قبلہ صاحب بھی کل بیٹھے ہوئے ہوں اور اسی طرح صوبان صاحب بول رہے ہوں, اور ان کو بھی اپنے آبا و اجداد کے اس مشن کو آگے سے آگے لے جانے کی توفیق عطا فرما. قبلہ صاحب نے جو خطاب فرمایا, کریم ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. تمام روحانی اولاد کو ان کے بازو بن کر دین کی خدمت, طریقت کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. اے کریم, عیدگاہ کی تمام جسمانی اولاد کی حفاظت فرما, عیدگاہ کی روحانی اولاد کی حفاظت فرما. اے کریم, عیدگاہ کی تمام روحانی اولاد کی حفاظت فرما. اے کریم, ہمارے پیارے وطن پاکستان کی حفاظت فرما. اے کریم, اسے اندرونی اور بیرونی سازشوں سے محفوظ رکھ. اے کریم, اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے پاکستان کو دہشت گردی کی لعنت سے نجات عطا فرما. اے کریم, سود کی لعنت سے اسے بچا, جو قرض ہے اس کے اس پر. اے کریم, اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے پاکستان پہ اپنی رحمتوں کی بارش نازل فرماتے ہوئے اسے قرض سے نجات عطا فرما. اے کریم, افواج پاکستان کی حفاظت فرما. اے کریم, نظر آ رہا تھا, دل کی حالت تو جانتا ہے, لیکن نظر کے باڈی لینگویج سے یا چہرے سے, جیسے کل وہ بول رہے تھے, جس طرح سے انہوں نے بات کی, اے کریم ان کے اخلاص کو قبول فرماتے ہوئے ان کی مدد بھی فرما. تیری مدد کے بغیر کسی سے کچھ بھی نہیں ہو سکتا, اصل طاقت تیری تھی, ہے اور رہے گی. کرم فرما, احسان فرما, عالم اسلام کے اوپر کرم فرما. اے کریم, عالم اسلام کو بہم آپس میں اتفاق و محبت عطا فرما, ایک دوسرے کا درد سمجھنے کی توفیق عطا فرما, بلکہ عالم اسلام کو انسانیت کا درد عطا فرما, ہر ظلم کے خلاف کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرما. اے کریم, فلسطین کے حال پہ رحم فرما, فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی غائبانہ مدد فرما. اے کریم کرم فرما, احسان فرما, اپنے کرم سے کسی کو محروم مت رکھ.
اپنی کل مخلوق کی خیر فرماؤ، اے کریم اپنی کل مخلوق کی خیر فرماؤ، اے کریم اپنی کل مخلوق کی خیر فرماؤ، سب کا تعلق مدینہ پاک سے جوڑ دے، سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرماؤ، اے کریم اس محفل پاک کے سجانے والوں کے مقدر کو سجا ڈال، جنہوں نے یہ صحیح کی طاقت کی، اے کریم سب کو اپنی شانوں کے مطابق اجر عطا فرما، اے کریم محفل پاک کے سجانے والوں کو اجر عظیم عطا فرما، آنے والوں کو ڈھیروں ڈھیر رحمتوں سے نواز، برکتوں سے نواز، دین اور دنیا میں کامیابی عطا فرما، اے کریم ہم سب کو کے اوپر اپنی رحمتوں کے تمام دروازوں کو کھول ڈال، ہر خیر سے ہم سب کو نواز اور ہر خیر کا ہم سب کو حصہ بنا اور ہر شر سے ہم سب کو بچا، شیطان شیطانی وسوسات اور شیطان کے شر سے بچا، جنات کے شر سے بچا، حضرت انسان کے شر سے بچا، ہمارے اپنے نفس کے شر سے ہم کو بچا، اے کریم ایمان کی سلامتی عطا فرما، جسمانی روحانی ظاہری باطنی شفا عطا فرما، ایمان والی پاکیزہ زندگی عطا فرما، ایمان والی موت عطا فرما، شہادت کی موت عطا فرما، اے کریم کرم فرما، جتنے حاضر ہیں سب کی جائز خواہشات کو قبول فرما، نیک تمناؤں کو قبول فرما، خالی جھولیوں کو اپنی رحمتوں سے بھر دے، اے کریم اس محفل سے کسی کو خالی نہ پھیر، اپنے در سے کسی کو خالی نہ پھیر، اے کریم کرم فرما، بے اولادوں کو صالح اولاد عطا فرما، جن کی اولاد ہے اولاد کو فرما بردار بنا، اولاد کو صراط مستقیم پہ قائم رکھ، جن والدین کو اولادوں کے مناسب رشتے نہیں ملتے مناسب رشتے عطا فرما، اے کریم بچوں کی خوشیاں نصیب فرما، گھروں کا سکون عطا فرما، دلوں کا اطمینان عطا فرما، کوئی کسی پریشانی میں اس کی پریشانی دور فرما، کوئی کسی مشکل میں اس کی مشکل آسان فرما، اے کریم سب کو فراخی رزق عطا فرما، اے کریم سب کو فراخی رزق عطا فرما، اے کریم کرم فرما، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے، اپنے فضل و کرم کے صدقے ہمارے اعمال کی طرف نہ دیکھتے ہوئے اپنی رحمت کی طرف دیکھتے ہوئے سب کے اوپر اپنے فضل و کرم کی بارش نازل فرما، اور دین اور دنیا کی تمام برکات سے نواز، خوشیوں سے نواز، دین اور دنیا میں کامیابی عطا فرما، اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اللہم انت حافظنا، انت ناصرنا، انت حادینا، انت راشدنا، انت دلیلنا، انت ولینا، فرحم علینا ولا تعذبنا بذنوبنا ولا تبتلینا بذنوبنا ولا تسلط علینا الظالمین بذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب انت الوہاب انت الوہاب، وحرمت نبی سید الابرار وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی ونور عرشی محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، یا رب یا کریم، یا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا کریم، کل اے کریم جو تقریب تھی جس میں حافظ عاصم منیر